أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ایک لائن جو کہ اس دعا میں ہے, دعا سلامتی ہے امام زمانہ علیہ السلام کے حوالے سے, جس سے ہم معمولاً اس کے اوپر توجہ نہیں کرتے اور نتیجے میں یہ دعا ہمارے لیے پریکٹیکل ثابت نہیں ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دعا فقط امام زمانہ کے لیے پریکٹیکل ہے کیونکہ ہم ان کی سلامتی کے لیے دعا کر رہے ہیں. آپ اس دعا کے اندر دیکھیں آخر میں کیا الفاظ آ رہے ہیں, حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ, میں لکھ رہا ہوں اس لیے سلو بول رہا ہوں, وتمتعہ فیہا طویلا. کیا مطلب؟ حتی تسکنہ ارضک طوعا, یہاں تک کہ یہ زمین آپ کے لیے اس اعتبار سے اور اس قدر آمادہ ہو جائے کہ یہ پوری زمین آپ کی نسبت طوعا ہو جائے. یہ زمین, پوری زمین آپ کی نسبت اطاعت پذیر ہو جائے. حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا, اور اس اطاعت میں, اس اطاعت کی دو خصوصیت ہونی چاہیے کہ یہ, ایک تو یہ کہ یہ اطاعت لذیذ ہونی چاہیے, تمتع ہونی چاہیے اس اطاعت کے اندر. یہ اطاعت اس مطیع کے لیے متلذذ ہونی چاہیے, لذت ہونی چاہیے اس اطاعت کے اندر. دو, یہ اطاعت طویل مدت ہونی چاہیے. اسی وجہ سے ہمارے اساتید اس حدیث کو, اس دعا کی اس عبارت کو اپنے لیے فرماتے ہیں کہ ہم اپنے وجود میں اس دعا کا محقق کریں کہ اے امام زمانہ علیہ السلام, ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ آپ کی اطاعت ہمارے وجود کی زمین پر محقق ہو جائے. کیونکہ ہم سب کے جو وجود ہیں, میرا وجود ہے, آپ کا وجود ہے, اس کی اپنی زمین ہے. اس زمین پر آپ کی اطاعت محقق ہو جائے اور اس اطاعت میں ہم لذت بھی حاصل کریں اور یہ اطاعت طویل مدت بھی ہو, طولانی تر یہ اطاعت ہو. لہٰذا یہ دعا اس اعتبار سے دیکھیں مکمل پریکٹیکل دعا ہے, عملیاتی دعا ہے ہماری اپنی زندگیوں کے اندر. ہم اس سے پہلے کہ اپنا سیشن شروع کریں, ہمیشہ کی طرح حضرت اسرائیل کی خدمت میں, امام زمانہ کی خدمت میں, حضرت معصومہ کی خدمت میں اور امام رضا علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں اور ان ہستیوں سے اجازت چاہتے ہیں کہ اس سیشن میں وارد ہو سکیں, کیونکہ ہم اس بات کے معتقد ہیں کہ یہ تمام ہستیاں ہم پر حاضر اور ناظر ہیں, اور اس سے بھی بڑھ کر ہم 24 گھنٹے ان ہستیوں کے محضر میں ہوتے ہیں. لہٰذا ان جیسی محفلوں میں حاضر ہونے کے لیے, شروعات کے لیے ان سے اجازت لینا ضروری ہے. آج کا سیشن برزخ کے حوالے سے آخری سیشن ہوگا, اگرچہ بہت زیادہ موضوعات ہیں برزخ کے حوالے سے کہ میں آپ کو حوالہ دوں گا ان آڈیوز کی جانب, ان لیکچرز کی جانب جو ڈیٹیل میں ان آڈیوز کے اندر برزخ کی زندگی اور ان میں اموات اور دنیا میں رہنے والے انسانوں کا آپس میں جو رابطہ ہے مفصل اس میں بیان کیا گیا ہے. لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ سیشن ان موضوعات کو مکمل کریں, 15 رمضان تک زیادہ ٹائم نہیں بچا ہے. لہٰذا میں نے یہ سوچا کہ آج کا جو سیشن ہوگا وہ برزخ کے موضوع کا ایک خلاصہ ہوگا, اور اس خلاصے میں کچھ جدید موضوعات کو ہم بیان کریں گے, اور پھر اگلے سیشن سے یعنی کل سے ہم باقاعدہ قیامت کے اندر وارد ہو جائیں گے انشاءاللہ.
एक सलवात पढ़ें, मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें ये तो एक एक मुसल्लम और यकीनी बात है कि बरज़ख एक हकीकत है। हम इस दुनिया से जब जाएंगे तो डायरेक्ट कयामत में वारिद नहीं होंगे। उसकी क्या वजह है वो इंशाल्लाह आज बयान करेंगे, क्यों बरज़ख है। यानी ऐसा नहीं हो सकता था कि जब हम दुनिया से जाएं तो डायरेक्टली हम कयामत में वारिद हो जाते, हिसाब व किताब पता चल जाए, जन्नत जाना है जहन्नम जाना है, टेंशन ख़त्म हो जाए हमारी। ओके नहीं, ऐसी बात नहीं है। बरज़ख क्यों है इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कि मैं उस सब टॉपिक को शुरू करूं कि क्यों बरज़ख है, बरज़ख के वजूद का फ़लसफ़ा क्या है और इल्लत और हिकमत क्या है, मैं आपके सामने एक या दो आयात और कुछ रिवायात बयान कर लूँ ताकि हमें पता चल जाए कि कुरान में भी आलम बरज़ख का जिक्र हुआ है। आप देखें कुरान मजीद में उलमा फरमाते हैं कि कई आयात नाजिल हुई हैं बरज़ख के हवाले से, मुख्तलिफ एतबार से डायमेंशन को बयान करती हैं। फरमाते हैं कि तकरीबन 20 से ज्यादा आयात बरज़ख के हवाले से बयान हुई हैं। उनमें से एक आयत आप देखें जो सबसे ज्यादा वजाहत के साथ हमारे लिए आलम बरज़ख को बयान करती है वो है आयत नंबर 100 सूरह मुमिनीन की, आयत नंबर 100, आयत नंबर 100, वर्स नंबर 100। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हत्ता इज़ा जा अहदहुमुल मौत, जब तुम में से एक को मौत आ जाती है, कौला फिर तुम कहोगे रब्बी इर्जिउनी, ए खुदाया हमें तू वापस लौटा, हमें दोबारा दुनिया में जाना है। क्यों कि शायद लअल्ली अअमलु सालिहन, शायद हम कोई अमल हसना बजा लाएं, फीमा तरक्तु, जो हमने आमाल सालिहा दुनिया में बजा ना ला सके सुस्ती की वजह से, लेजीनेस की वजह से, अब तू हमें वापस लौटा ताकि हम मजीद आमाल सालिहा को बजा लाएं। खुदा फरमाएगा नहीं, कल्ला हरगिज नहीं, इन्हा कलिमतुन हुआ क़ाइलुहा वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून, नहीं ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। ये वो बात है जो ये फरमाते हैं कि शायद हम अमल साले बजा लाएं, ये वो बात है जो उसका फकत गुमान है, कहने वाले का फकत गुमान है। और उनके आगे एक ऐसा आलम है जिसको बरज़ख कहा जाता है, उस रोज तक ये बरज़ख में रहेंगे जब तक वो दोबारा मबऊस ना हो। बस इस आयत में आप देखें वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून, उस वक्त तक जब तक वो मबऊस ना हो जाए। बस इस आयत में तो एक तो इसमें बरज़ख आया है, बरज़ख का नाम आया है, और इसमें ये भी इशारा हुआ है कि बाज़ ऐसे अफराद हैं जो अपनी मौत के बाद पशीमान होंगे, और उस पशीमानी में वो इजहार निदामत और पशीमानी का इजहार करेंगे और खुदा उनको कहेगा नहीं अब तुम वापस नहीं जा सकते, देयर वॉज ओनली वन चांस, एक ही चांस था तुम्हारे पास। दूसरी आयत जिसमें फिरौन और आले फिरौन की हलाकत के बारे में जिक्र है कि ये आयत, अगर इसका एड्रेस कोई चाहता है, सूरह ये गाफिर आयत नंबर 45, वहा कबी आले फिरौन सूउल अज़ाब, फिरौन जब वो गर्क होगा तो वो, अब मुझे तो नजर आ रहा है तो मैं तो बोलूँ ना, ओके आपको नजर नहीं आ रहा, फिरौन और फिरौनियान आले फिरौन जब वो गर्क होने की हालत में होंगे या जब वो गर्क हो जाएंगे तो एक बुरे अजाब में गिरफ्तार हो जाएंगे। वो अजाब क्या है, वो अजाब ये अन्नारु, अन्नारु युरदून अलैहा गुदुवन वाशिया। यहाँ पर जो ऑनलाइन हाजिर आते हैं उनको मैं बताता चलूँ, यहाँ पर लोड शेडिंग जो है वो आ गई है, ठीक है, आलम बरज़ख में हम हकीकतन वारिद हो गए, तो थोड़ा सा वेट करें वो, ओके, जब तक हम बरज़ख से वापस नहीं आ जाते दुनिया में। वो अजाब किया, देखिए यहां पर एक लफ्ज आया है फिरौनियों के लिए, वहा कबी आल फिरौन सूउल अजाब, सूउल अजाब को हाईलाइट करें यहां पर।
اب وہ سوء العذاب کیا ہے؟ آپ دیکھیں کتنی خوبصورت یہاں پر آیت ہے، فرماتے ہیں النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، وہ سوء العذاب یہ ہے کہ ان کو آتش جہنم میں ڈالا جائے گا اور اس آتش جہنم کے ذریعے وہ صبح و شام عذاب میں مبتلا ہوں گے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں اس کے بعد ایک اور سختر مرحلہ ہے عذاب کا، وہ سختر مرحلہ کیا ہے؟ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدُّ الْعَذَابِ، کہ ایک ایسا لمحہ آئے گا کہ جب قیامت کو برپا کیا جائے گا اور آل فرعون کو کہا جائے گا کہ اب تم سخت ترین عذاب میں مبتلا ہو جاؤ جہنم کے اندر قیامت کے بعد. سوال، اب یہاں پر دو لفظ آئے ہیں، ایک سوء العذاب کا لفظ آیا ہے، ایک ہے اشد العذاب کا لفظ آیا ہے. سوء العذاب کا جب لفظ آیا ہے یہاں پر اس آیت میں، تو یہ کہا گیا ہے کہ یہ سوء عذاب کی کوالٹی کیا ہے، اس سوء عذاب کی خصوصیت یہ کہ ان کو جہنم میں صبح و شام عذاب میں مبتلا کیا جائے گا. سوال، صبح و شام کا کیا مطلب ہے یہاں پر؟ صبح و شام کا مطلب یہ ہے کہ قیامت میں تو صبح و شام نہیں ہے، کیونکہ قیامت میں نہ زمان ہے نہ مکان ہے، اس اعتبار سے اصلاً وہ زمانہ ہے ہی نہیں جو ہم دنیا میں دیکھتے ہیں. علماء یہاں پر یہ فرماتے ہیں کہ صبح و شام در حقیقت عالم برزخ کا صبح و شام ہے، کیونکہ برزخ میں بھی زمانہ ہے لیکن وہ زمانہ نہیں ہے جو دنیا والا ہے. دنیا میں صبح و شام ایک اور اعتبار سے، برزخ میں صبح و شام ایک اور اعتبار سے. لہذا روز قیامت میں سوء العذاب نہیں ہوگا، وہ سوء العذاب برزخ سے مربوط ہے، روز قیامت میں اشد العذاب ہے. ٹھیک ہے، یہ اس کی ایک تفسیر. امام صادق علیہ السلام اسی آیت کی ذیل میں دیکھیں کیا فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ لِأَنَّ النَّارَ الْقِيَامَةَ لَا يَكُونُ غُدُوًا وَعَشِيًّا، کیونکہ جہنم کی جو آگ ہے اس میں تو صبح و شام نہیں ہے، خود امام فرمانے ہیں وَلَكِنْ هَذَا فِي نَارِ الْبَرْزَخ، یہ جو صبح و شام ہے یہ برزخ کی جہنم اور برزخ سی کی آتش سے قبل یوم القیامہ سے ریلیٹڈ ہے، خود امام نے اس کی وضاحت کر دی. پس آپ دیکھیں قرآن کی آیت اور اس آیت کے ذیل میں امام صادق علیہ السلام کی تفسیر، اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ برزخ ایک ایسی حقیقت ہے جس میں ہم سب کو جانا ہے. اب یہاں پر روایات بھی بہت ساری ہیں برزخ سے ریلیٹڈ، اوکے، کہ میں زیادہ نہیں جانا چاہ رہا ہوں، ایک روایت میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. وہ روایت آپ دیکھیں کیا ہے، امام علیہ السلام امیر المؤمنین علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بندگان خدا، یا عباد اللہ، موت کے بعد، ما بعد الموت لمن لا یغفر له اشد من الموت، موت کے بعد کسی کو معاف نہیں کیا جائے گا، کسی کے لیے معافی نہیں ہے، وہاں پر ایک سخت مرحلہ تمہیں دیکھنے کو ملے گا، اشد من الموت، موت سے بھی زیادہ اشد مرحلہ تمہیں دیکھنے کو ملے گا. پھر امام کیا فرماتے ہیں، القبر فحذروا، قبر سے تم بچو، یعنی بچو، بچ تو کوئی بھی نہیں سکتا یعنی قبر سے. کیا فرمانا چاہ رہے ہیں امام، القبر فحذروا ضیقہ وضنکہ وظلمتہ وغربتہ، قبر کے فشار سے میں تمہیں برحضر کرتا ہوں، قبر کی تنگی سے میں تمہیں برحضر کرتا ہوں، قبر میں غربت سے اور تنہائی قبر سے میں تمہیں وارننگ دیتا ہوں، برحضر کرتا ہوں، اس سے تم بچو. پھر امام علیہ السلام کیا فرماتے ہیں، ان القبر یقول فی کل یوم، قبر، قبر سے کیا مراد ہے، عالم برزخ. اوکے، امام فرماتے ہیں کہ قبر پورا دن یہ ندا دیتی ہے، چیخ و پکار کرتی ہے، ہمیں آواز دیتی ہے کہ ان بیت الغربا، میں غربت کا گھر ہوں، میں بیت التراب ہوں، مٹی کا گھر ہوں، انا بیت الوحش، وحشت کا گھر ہوں، وانا بیت الدود والحوام، میں موزی اینیملز اور حشرات کا گھر ہوں. اوکے،
لیکن ایک اور طرف سے قبر یہ بھی ندا لگاتی ہے کہ امام فرماتے ہیں والقبر روضۃ من ریاض الجنہ, قبر جنتی باغوں میں سے ایک باغ ہے, یا حفرۃ من حفر النار, آتش جہنم کا ایک جلوہ اور تجلی ہے. بس آپ دیکھیں قبر کے دونوں پہلو ہیں, برزخ کے اندر دونوں ڈائمنشنز کا ہمیں خیال رکھنا ہوگا. یہ ہمارے اعمال بتائیں گے, ہمارا ایمان بتائے گا کہ ہم برزخ کی غربت میں جائیں گے یا برزخ کی بہشت اور جنت میں جائیں گے, یا ہم برزخ کے اس آتش جہنم کے گودال میں جائیں گے یا برزخ کے باغات میں سے جائیں گے جو کہ جنت کا ایک باغ ہے. ان سب کے بارے میں ہم نے 3-4 سیشنز مفصل بحث کی, اس سے بھی مفصل موضوع اور ڈیٹیل بحث ان آڈیوز کے اندر آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. اب یہاں پر سوال جو کہ اہم ٹاپک ہے یہاں پر, کہ برزخ کا فلسفہ کیا ہے, وائے برزخ, کیوں برزخ کو رکھا گیا ہے, کیوں ہمیں ڈائریکٹلی قیامت میں انٹر اور وارد نہیں کیا جاتا. یہ ایک اہم سوال ہے جو یہاں پر جواب دینا ضروری ہے. اس کے 3-4 ڈائمنشنز ہیں, اس کے 3-4 آپ کہہ سکتے ہیں حکمتیں ہیں, وجوہات ہیں, اسباب اینڈ کازز ہیں, کہ میں ایک کے بعد ایک ان کازز کو آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. ایک صلوات پڑھیں, محمد و آل محمد. آپ دیکھیں سب سے پہلا جواب اس کا یہ کہ کس طرح ہم, آپ دیکھیں ہم جب سکول جاتے ہیں, کالج جاتے ہیں, یونیورسٹی جاتے ہیں, اگر ہمیں ڈاکٹریٹ کرنا ہے, پی ایچ ڈی کرنا ہے کسی فیلڈ کے اندر, تو اس کا کیا پروسیس ہے؟ آیا میں مثلا اگر میں 16 کا ہوں, میں نے نہ ڈپلوما کیا ہے نہ او لیولز کیا ہے, یا میں نے نہ انٹر کیا ہے نہ میٹرک کیا ہے, تو کیا میں ڈائریکٹلی پی ایچ ڈی کر سکتا ہوں؟ میں ڈائریکٹلی پی ایچ ڈی نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا میں؟ کیوں مجھے وہ کالج کا ڈین مجھے اجازت نہیں دے گا کہ بھائی تم نہیں کر سکتے یہ پی ایچ ڈی؟ کیوں نہیں کر سکتا میں بھائی؟ اس کا جواب وہ کیا دیں گے مجھے بتائیں آپ جی؟ اس کا جواب وہ کیا دیں گے؟ وہ یہ کہیں گے بھائی آپ ایلیجیبل نہیں ہو, آپ کے اندر وہ پریپریشن نہیں ہے, وہ نیسسری آمادگی نہیں ہے پی ایچ ڈی کے لیے. برزخ اور قیامت میں یہی رابطہ ہے. برزخ میں ہمیں اس لیے بھیجا جاتا ہے تاکہ وہ نیسسری آمادگی اور ایلیجیبلٹی ہم حاصل کر سکیں قیامت میں وارد ہونے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ قیامت کا عالم ایک ایسا عالم ہے کہ ہمارا وجود اس کے اندر اس قدر کیپیبلٹی اور آمادگی اور کیپیسٹی نہیں ہے, ظرفیت نہیں ہے کہ ہم قیامت کو برداشت کر سکیں, قیامت کے عالم کو تحمل کر سکیں. کیونکہ قیامت کے بارے میں یہ آیا ہے آیات اور روایات میں کہ قیامت وہ دن ہے, وہ حالت ہے جس میں قرآن اپنی پوری حقیقت کے ساتھ آشکار ہوگا. قرآن کی حقیقت وہ نہیں ہے اس وقت جو ہمارے سامنے, جو قرآن کی جو جسمانی شکل ہے وہ قرآن کی حقیقت نہیں ہے. قرآن کی حقیقت وہ ہے جو اس عالم میں ہے, اور یہ روز قیامت اپنی حقیقت کو آشکار کرے گا. اسی طرح آپ دیکھیں توحید اپنے مختلف مراتب میں آشکار ہوتی ہے. توحید زمانہ غیبت میں ایک مرتبے میں آشکار اس کو ہونا ہے, اور اس کو آشکار کرنا کس کا فریضہ ہے؟ میرا اور آپ کا, کہ اس کا ٹاپک, اس کا تعلق مہدویت سے مربوط ہے. جب ظہور امام ہوگا انشاءاللہ تو توحید ایک بالا مرتبے میں اگلے ورژن میں محقق ہوگی اور آشکار ہوگی. رجعت کا جب حقیقت رجعت یہاں پر محقق ہوگی اور امپلیمنٹ ہوگی, تو آپ دیکھیں توحید ایک بڑے مرتبے میں آشکار ہوگی. سوال, توحید اپنے عالی ترین مرتبے میں کب آشکار ہوگی؟ روز قیامت. للہ الواحد القہار, توحید اپنی پوری قہاریت کے ساتھ روز قیامت آشکار ہوگی. بس اگر
توحید کی یہ پوری جو حقیقت ہے اور دیگر جتنے بھی حقائق ہیں اپنے اعلیٰ ترین مرتبے میں آشکار ہوں گے روز قیامت، تو میرا وجود اس قدر کیپیبل نہیں ہے کہ میں اس حقیقت کو برداشت کر سکوں. انسان کا وجود کب کیپیبل بنتا ہے، کب ریڈی ہوتا ہے، کب ایلیجیبل بنتا ہے؟ برزخ کے اندر ایلیجیبلٹی حاصل ہوتی ہے. بس برزخ اور برزخ کے بعد انسان جتنے بھی عوالم میں جائے گا قیامت سے پہلے، یہ تمام عوالم میں جانا ضروری ہے تاکہ وہ نیسیسری کیپیبلٹی اور ایلیجیبلٹی اور ریڈینس اور پریپیرڈنس حاصل ہو سکے قیامت کے عالم میں وارد ہونے کے لیے. لہذا انا الیہ راجعون ایک کنٹینیوس سیر اور سفر ہے، موت سے لے کر برزخ میں، برزخ سے لے کر کسی اور عالم میں، عالم ملکوت میں، عالم ملکوت سے عالم جبروت میں، عالم جبروت سے عالم اسماء میں، اور کرتے کرتے ہزاروں عوالم میں یہ انسان طے کرتا ہے اپنا سفر اور قیامت تک پہنچتا ہے. لہذا آپ دیکھیں بعض اوقات حضرت جبرائیل امین علیہ السلام جب نبی اکرم پر نازل ہوتے ہیں، تو روایات میں ہیں کہ جب حضرت جبرائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قیامت اور قیامت کی جہنم کی خصوصیات جب بتاتے تھے تو نبی اکرم کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا. اس قدر خوفناک منظر قیامت کا، خود نبی اکرم کو اس خوف کا احساس ہوا کرتا تھا. تو آپ دیکھیں نبی اکرم کی یہ حالت ہے. آپ یہ روایت دیکھیں کہ خطرناک ہے. یہاں سے ایک بہت عجیب و غریب مناظر ہیں جہنم کے اعتبار سے. آپ دیکھیں قیامت کی جہنم، خذوہ فغلوہ، آیت قرآن کی، ثم الجحیم صلوہ. فرماتے ہیں کہ حدیث کے اندر یہ آیت بیان ہوتی ہے اور پھر حدیث کا یہ جملہ ہے، میں خلاصہ بتا رہا ہوں، کہ جہنمیوں کو متعدد چینز میں باندھ کر، زنجیروں میں باندھ کر ان کو جہنم میں لے جائے جائے گا. اوکے، یہاں پر حضرت فرماتے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں چینز کی کیا خصوصیت، زنجیر کی کیا کوالٹی ہوتی ہے، زنجیروں کی کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ ان کے اندر مختلف حلقے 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 ہوتے ہیں. اوکے، الگ الگ چین سے بن کر یہ ایک بڑی چین بنتی ہے. ان چینز کا اپنا گروپ ہوتا ہے. یہاں پر حدیث میں الفاظ یہ ہیں کہ اگر اس چین کا ایک حلقہ بھی دنیا میں آ جائے تو یہ پوری دنیا نابود ہو جائے گی، یہ پوری دنیا میلٹ ڈاؤن ہو جائے گی. اس قدر جہنم کی، اس یا یوں کہو جہنمی کی ایک چین کی خصوصیت ہے کہ یا یوں یا وہ حدیث آپ دیکھیں کہ حدیث کے یہ الفاظ ہیں کہ جہنم کی آگ کو اور جہنم کی آتش کو 70 مرتبہ ٹھنڈا کیا گیا ہے تاکہ دنیا کی آگ بن سکے. جہنم کی آگ کو 70 مرتبہ ٹھنڈا کیا گیا ہے تاکہ یہ دنیا کی آگ بن سکے. اب آپ فرض کریں نا، اگر جہنم کی آگ یہاں پر آ جائے دنیا میں، تو اس عالم کے اندر کیا حالت ہوگی، کتنے والکینوز یہاں پر ایرپٹ ہوں گے یہاں پر، اگر جہنم کا ایک پارٹ یہاں پر آ جائے دنیا کے اندر. لہذا آپ دیکھیں اولیاء خدا خوف میں مبتلا ہوا کرتے تھے، یہ جہنم کے اعتبار سے. اب آئیں جنت کے اعتبار سے دیکھیں. اسی حدیث کے اندر جب حضرت جبرائیل علیہ السلام جہنم کی خصوصیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بیان کرتے تھے اور نبی اکرم کی یہ حالت ہو جاتی تھی، تو یہاں پر بعض اصحاب نبی اکرم کو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس لے جاتے، اور جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت زہرا کے قریب جاتے تو یہ فرماتے انا اشم منہا رائحۃ الجنہ، مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. اور جب یہ خوشبو آتی تھی حضرت زہرا کے وجود مبارک سے نبی اکرم کے اس بویائی تک،
تو یہاں پر نبی اکرم کی جسمانی حالت بہتر ہو جاتی. لہذا یہاں پر جنت کے حوالے سے ہمیں جنت کی مختلف خصوصیات ہیں جس میں میں وارد نہیں ہونا چاہتا. آلریڈی اب یہاں پر لائٹ جا چکی ہے اور لائٹ جانے کا مطلب یہ ہے کہ سب کے اندر حوصلہ بھی آہستہ آہستہ کم ہو رہا ہے. بالآخر مجھے اپنا موضوع یہاں پر جلدی ختم کرنا ہوگا. بس یہ ایک جہت ہو گئی, ایک ڈائمینشن اور ایک جواب ہو گیا عالم برزخ کے حوالے سے. دوسری جو حکمت عالم برزخ کے حوالے سے جو علماء یہاں پر فرماتے ہیں وہ یہ کہ عالم برزخ کو اس وجہ سے رکھا گیا ہے تاکہ وہ کمیاں جو رہ گئی تھی عالم دنیا میں اس کو ہم تلافی کر سکیں, وہ اعمال صالحہ جو ہم بجا نہیں لا سکے اور جس کے نتیجے میں وہ تکامل حاصل نہیں ہو سکا عالم برزخ میں, وہ تکامل ہم عالم برزخ میں حاصل کر سکیں. اب ظاہر سی بات ہے جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو آپ دیکھیں عمل کی فائل بند ہو جاتی ہے, انسان کوئی عمل انجام نہیں دے سکتا عالم برزخ میں. عمل جتنے بھی ہمیں انجام دینے وہ کہاں پر انجام دے سکتے ہیں؟ فقط اور فقط دنیا میں. خوب برزخ میں پھر یہ کیسے ہوگا؟ برزخ میں یا تو انسان کے باقیات و صالحات کے ذریعے جس کو ہم نے کل بیان کیا تھا, یا انسان وہ جو برزخی انسان ہے اس کو دیگر افراد اس کو خیرات اور ہدایہ بھیجیں, اس طریقے سے وہ جو کمیاں رہ گئی تھی دنیا میں اس کو وہ پورا کر سکتا ہے عالم برزخ کے اندر. لہٰذا آپ دیکھیں عالم برزخ کو اس وجہ سے رکھا گیا ہے تاکہ وہ تکامل کا سفر جو اسے دنیا میں انجام دینا تھا اب وہ برزخ میں انجام دے سکتا ہے. یہ ایک بات. تیسرا نقطہ یہاں پر کیا ہے؟ تیسرا نقطہ یہاں پر یہ تیسرا جواب کہ کیوں برزخ کو رکھا گیا ہے, وہ اس وجہ سے آپ دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. وہ اس وجہ سے آپ دیکھیں پہلے حدیث میں لے یہ بات کرتا چلوں پھر یہ حدیث, وہ یہ ہے کہ خداوند سبحان نے ہمیں دو قسم کے حواس خمسہ دیے ہیں. ایک وہ فائیو سینسز اور حواس خمسہ ہیں جو ہمارے نظام ظاہری اور نظام جسمانی سے مربوط ہیں, یہی ٹیسٹ سمیل دیکھنا سننا حس کرنا لمس کرنا, یہ وہ باڈیلی حواس خمسہ ہیں. لیکن ایک اور حواس خمسہ ہیں جو ہماری اسپرٹ سے مربوط ہیں, جو ہماری روحانی حواس خمسہ ہیں. ہمارا وظیفہ اس عالم دنیا میں یہ ہے کہ ان معنوی حواس خمسہ کو ایکٹیویٹ کریں. اس وقت جو ہمارے مثلا فار ایگزامپل ہم اس باڈی کے ذریعے بھی دیکھ سکتے ہیں جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن ہماری روحانی آنکھیں بھی ہیں جو اس وقت موجود ہیں, ہماری روحانی سماعتیں بھی ہیں, ہماری روحانی زبان بھی موجود ہے, لیکن کس شکل و صورت میں موجود ہے؟ اس وقت ڈی ایکٹیویٹڈ فارم میں موجود ہے. اس کو ایکٹیویٹ کرنا ہماری ذمہ داری اس دنیا کے اندر. اگر یہ ایکٹیویٹ نہ کر پائیں تو یہ ایکٹیویٹ کہاں ہوں گی؟ برزخ کے عالم میں. اب آپ دیکھیں یہ حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, آپ دیکھیں کہ فرماتے ہیں کہ ما من عبد الا وفی وجہہ الا فی وجہہ عینان, کوئی ایسا بندہ نہیں ہے اس دنیا میں مگر یہ ہے کہ اس کی دو آنکھیں ہیں. یبصر بهما امر الدنیا, ایک قسم کی آنکھیں وہ ہیں کہ جن کے ذریعے وہ دنیا کے امور کو دیکھ سکتا ہے. وَعَيْنَانِ فِي قَلْبِهِ يُبْصِرُ بِهِمَا أَمْرَ الْآخِرَةِ, اور اس کے قلب اور دل میں دو اور آنکھیں ہیں جس کے ذریعے وہ آخرت کے امور کو دیکھ سکتا ہے. فَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدٍ خَيْرًا, اگر خدا اپنے بندے کی نسبت خیر کا ارادہ کرے, فتح عینیہ اللتین فی قلبہ, تو خدا ان آنکھوں کو اس کے لیے کھول دے گا جو اس کے دل اور قلب اور روح میں ہیں.
فَأَبْصَرَ بِهِمَا، جب اس کی روحانی اور قلبی آنکھیں کھل جائیں گی پھر وہ ان چیزوں کو دیکھے گا، مَا وَعَدَهُ بِالْغَيْب، جو عالم غیب کی جانب سے اس کو وعدہ کیا گیا تھا اب یہ اس کو بھی دیکھ سکتا ہے. فَآمَنَ بِالْغَيْب عَلَى الْغَيْب، تو اس اعتبار سے اس کا ایمان غیب کی نسبت مزید بڑھ جائے گا. اب یہاں پر بہت ڈیٹیلز ہیں ان احادیث کی زمن میں کہ یہ آنکھیں ہم کیسے کھولیں. اب ایک اور حدیث میں آپ کی خدمت میں بیان کرتا ہوں کہ اسی حدیث میں نبی اکرم وہ طریقہ بتاتے ہیں کہ ان آنکھوں کو ہم کیسے کھولیں. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. دیکھیں اب نبی اکرم کیا فرماتے ہیں، نبی اکرم فرماتے ہیں کہ غضوا ابصارکم ترون العجائب، اپنی ان ظاہری آنکھوں کو بند کرو تاکہ تمہیں عجائب نظر آئیں. یہاں پر نبی اکرم ہمیں طریقہ بتا رہے ہیں کہ عالم غیب کی موجودات کو تم کیسے دیکھ سکتے ہو. کیسے دیکھ سکتے ہو؟ غضوا ابصارکم، اپنی آنکھیں بند کرو، اپنی جسمانی آنکھیں بند کرو، ترون العجائب، تمہیں عجائب نظر آئیں گے ان عوالم سے. اور ایک اور حدیث میں جو کہ میرے خیال میں ہمیشہ جب میں یہ حدیث کی قرائت کرتا ہوں یہ کہتا ہوں کہ یہ حدیث ہمارے گھروں کا فریم کے طور پر استعمال ہونا چاہیے، ڈور بیل پہ ہونا چاہیے. دیکھیں نبی اکرم فرماتے ہیں کہ لولا تکثیر فی کلامکم، لولا تکثیر فی کلامکم، اگر تم زیادہ بات نہیں کرتے، اگر تم پر حرف نہ ہوتے، زیادہ گوسپنگ تم نہ ہوتے، لولا تکثیر فی کلامکم و تمریج فی قلوبکم. پہلا پارٹ کیا تھا حدیث کا؟ اگر تم زیادہ پر حرف نہ ہوتے، زیادہ گوسپنگ نہ کرتے، اپنی زبان کو اکثر اوقات بند رکھتے. دو، و تمریج فی قلوبکم، اور اپنے دل میں خیالات کا دروازہ بند رکھتے. بہت زیادہ خیالات کو آنا جانا، رفت و آمد خیالات کو اپنے دل میں وارد نہ ہونے دیتے. لَرَأَيْتُم مَا أَرَى، تو تمہیں وہ نظر آتا جو مجھے اس وقت نظر آ رہا ہے. وَلَسَمِعْتُم مَا أَسْمَى، اور تمہیں وہ سنائی دیتا جو مجھے سنائی دے رہا ہے. بس اس کا مطلب عالم غیب اور عالم برزخ کی نسبت جو دروازہ بند ہے ہمارے لیے اس وقت دنیا میں، وہ کس نے دروازہ بند کیا ہے؟ خود ہمارے وجود نے. خود میرا وجود، میری عادتیں، میرے اعمال باعث بنتے ہیں کہ میں عالم برزخ اور عالم غیب کی نسبت بے بہرا ہو جاؤں، کچھ نہ دیکھ سکوں میں. بس سیر و سلوک معنوی، معنویت اور کمال کا راستہ کہیں باہر نہیں ہے، میرے اندر ہے. میں اپنی آنکھیں بند کروں ترون العجائب، مجھے عجائب نظر آئیں گے، مجھے فرشتوں کی اور ملائکہ کی آوازیں سنائی دیں گے مجھے، اگر میں اپنی آنکھیں بند کر دوں اور اپنے خیالات کا دروازہ بند کروں. لہٰذا آپ دیکھیں یہاں پر بہت سارے واقعات ہیں. میں ابھی میرے خیال میں یہاں پر حوصلہ سب کا کم ہو رہا ہے، سیشن آئی تھنک سو اینڈ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک واقعہ دیکھیں، آیت اللہ حاج آغا نور الدین رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے، جو کہ ان کی قبر ایران میں ایک شہر عراق کے نام سے، عراق ایران کا ایک شہر ہے، قم سے شاید 3 سے 4 گھنٹے کا فاصلہ ہے عراق شہر کا. مرحوم آیت اللہ عراقی رحمۃ اللہ علیہ کی، جن کی قبر حرم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ میں مدفون ہے وہاں پر، یہ وہ واقعہ نقل فرماتے ہیں مرحوم آغا نور الدین کے بارے میں. فرماتے ہیں کہ عراق کے اندر ایک رومر پھیل گیا تھا، ایک نیوز پھیل گئی تھی کہ ایک بہت مشہور عالم کربلا کی زیارت میں دنیا سے چلے گئے. خبر پہنچتی ہے کس کو؟ آغا نور الدین عراقی کو خبر پہنچتی ہے.
ٹھیک ہے, خبر کس کو پہنچتی ہے؟ آغا نور الدین عراقی کو. وہ کیا خبر پہنچتی ہے؟ کہ ایک عالم جو کہ عراق کے تھے معروف, وہ کربلا کی زیارت میں درمیان راستے میں یا زیارت کے موقع پر دنیا سے چلے جاتے ہیں. آغا نور الدین جب ان کو یہ خبر پہنچتی ہے, وہ کرسی کے بالکل سائٹ پہ زمین پر بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے چند لمحے تعمل کیا, سوچ وچار میں چلے گئے, پھر اپنا سر بلند کیا اور فرماتے ہیں کہ نہیں, یہ خبر غلط ہے, یہ خبر نادرست ہے. جس نے بھی یہ بولا ہے اس نے رومر پھیلایا, جھوٹ بولا ہے اس نے, یہ واٹس ایپ کی خبر ہے. یا پھر کسی نے پوچھا کہ آغا یہ آپ کیسے اتنے ایمان کے ساتھ اور یقین کے ساتھ اور قاطعیت کے ساتھ بات کر رہے ہیں کہ نہیں یہ کوئی یہ غلط خبر غلط ہے. یہاں پر آغا نور الدین نے دیکھیں کیا جواب دیا. آغا نور الدین نے فرمایا کہ جب کوئی مومن دنیا سے جاتا ہے تو ایک ہاتف, ایک صدا دینے والا جو کہ آسمان اور زمین کے درمیان ہمیشہ موجود ہوتا ہے, وہ ہاتف اس کی صدا مجھے آتی ہے, اس کی آواز مجھے آتی ہے کہ فلاں مومن دنیا سے چلا گیا ہے. میں جس قدر سننے کی کوشش کر رہا ہوں مجھے اس ہاتف کی آواز نہیں آ رہی ہے, مجھے اس ہاتف کی آواز نہیں آ رہی ہے, میں نے ایسی کوئی آواز نہیں سنی ہے. اس کا مطلب یہ جو نیوز آئی ہے اور خبر آئی کہ وہ عالم کربلا میں فوت ہو گئے, نہیں, یہ نیوز بالکل غلط ہے, ایسا پاسبل نہیں ہے. لہٰذا آپ دیکھیں یہ ارتباط, آپ علماء کا دیکھیں عالم برزخ سے کیسا ارتباط ہے, ان کا ان حواطف سے کتنا ارتباط ہے. یا میں آپ کو وہ حدیث, وہ بہت بہترین واقعہ جو امیر المومنین علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا. دیکھیں ہمیں تیار کیا جا رہا ہے عالم برزخ اور عالم دنیا کے حوالے سے. سی جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو آپ فرض کریں آپ اور میں قبر کے اندر ہیں, ٹھیک ہے, اور جب لائٹ آتی ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ ہم بہشتی باغ میں وارد ہو گئے. اوکے, تو اس کو آپ اس طرح سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اور مجھے نہیں پتا زوم کے پارٹیسپینٹس یہاں پر ان کا کیا ریئیکشن ہوگا. میں آخری واقعہ سناتا ہوں اور یہ سیشن اینڈ کرتے ہیں, کیونکہ اور کل سے ہم انشاءاللہ قیامت میں وارد ہوں گے. امیر المومنین علی علیہ السلام کے بارے میں واقعہ ہے کہ صفین کے اندر, صفین ایک نامی علاقہ تھا جہاں پر جنگ صفین بھی ہوئی. صفین کے پاس ایک پہاڑ موجود تھا اس زمانے میں. جب وقت نماز مغرب آ پہنچا اور اذان دی گئی تو اذان کے بعد ایک شخص وہاں پر ظاہر ہوتا ہے. اس شخص کی خصوصیات روایات میں یہ آئی ہیں کہ وہ شخص, اس کا چہرہ نورانی, سفید اور وائٹ بیئرڈ اور داڑھی اس کی موجود تھی, اور بہت ہی روشن چہرہ, نورانی چہرہ اس کا تھا. وہ آتا ہے امیر المومنین علی علیہ السلام کے پاس اور امیر المومنین کو خطاب کرتا ہے کہ سلام خدا ہو آپ پر اے امیر المومنین, آفرین ہو آپ پر, احسنت ہو آپ پر اے وسیع خاتم الانبیاء اور رہبر سفید پوشا پر میرا سلام ہو. اب یہاں پر وہ امیر المومنین کی کوالٹیز کو بیان کرتا ہے کہ مفصل ہے وہ. امیر المومنین فرماتے وعلیکم السلام, کیا حال احوال ہیں تمہارے, ہاؤ آر یو؟ وہ مرد فرماتا ہے, کہتا ہے کہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور اس وقت میں روح القدس کے انتظار میں ہوں. اس کے بعد یہ شخص فرماتا ہے, میں یہاں پر آپ کے سامنے یہ اس کی فارسی عبارت جو میرے سامنے وہ بیان کرتا ہوں, وہ فرماتا ہے, کون فرماتا ہے؟ وہ بوڑھا شخص, کہ بخاطر نہ دارم هیچ کس در راه رضای خداوند امتحانش از تو بزرگتر و ثوابش بیشتر باشد. مجھے, میں کسی اور کو میں نہیں جانتا مگر یہ کہ وہ فقط آپ ہیں کہ جس نے امتحان الہی سب سے زیادہ دیا ہے اور سب سے زیادہ کامیاب آپ ہوئے ہیں اس امتحان یا امتحانات الہی میں.
वो मुश्किलात और रंज और दर्द जो आपने देखे हैं वो किसी और ने नहीं देखे हैं। आप बस जिस तरह अभी तक इस्तेकामत दिखा रहे हो, रेजिस्टेंस दिखा रहे हो, आगे भी आप रेजिस्टेंस दिखाओ और इस्तेकामत दिखाओ। बुरा हो उन लोगों का जो अहले शाम हैं, जिन्होंने आपसे दुश्मनी की है, और आफरीन हो अहले इराक पर जिन्होंने आपका साथ दिया है। उसके बाद उसने कहा वस्सलामु अलैक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, और वहां से वो सबकी नजरों से पिनहान हो जाता है। यहां पर अस्हाब जैसे अम्मार यासिर, अबू अय्यूब अंसारी और इन जैसे अस्हाब अमीर अल मोमिनीन के पास आते हैं और फरमाते आगा ये कौन था। ये अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया ये शख्स शमऊन इब्न सफा था। शमऊन इब्न सफा कौन था? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का आखिरी वसी। ये वो शख्स था कि खुदा ने उसको भेजा हमारे लिए ताकि जंग सिफीन में हमारी इमदाद कर सके। बाद में अस्हाब ने फरमाया कि हमारे माँ बाप आप पर फिदा हो जाएं ए अमीर अल मोमिनीन, कि आपने जिस तरह रसूल खुदा की मदद की, हम भी आपकी यार आपकी मदद और आपकी नुसरत करेंगे। लिहाजा आप देखें ये वो इर्तबातात हैं जो औलिया खुदा के जिंदगियों में हमें नजर आते हैं, अंबिया के जिंदगियों में, आइम्मा की जिंदगियों में और उलमा की जिंदगियों में। अब यहां पर टॉपिक्स बहुत सारे, मैं इसको टच नहीं करना चाह रहा हूँ, इत्तेफाकन मेरी भी एनर्जी शदीदन कम हो गई है, लिहाजा इसको हम अब कल तक मुलतवी करते हैं। कल से हम इंशाल्लाह एक अहम टॉपिक शुरू करेंगे, वो क्या है? कयामत। कयामत में सबसे पहला टॉपिक क्या है? हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। अब हमारा टॉपिक यहाँ से, अब हम हजरत इसराइल से खुदा हाफिजी करेंगे टेम्प्ररी तौर पर, और कल से हम हजरत इसराफील को अपना रोजाना का सलाम पेश करेंगे, और वहां से हम देखेंगे हजरत इसराफील का क्या कैरेक्टर है, और फिर हम देखेंगे कयामत के अंदर पुलेसिरात क्या है। पुलेसिरात एक अहम टॉपिक है। पुलेसिरात की क्या खसूसियात हैं? उनमें 50 स्टेशन हैं, हर स्टेशन पे हम सबको हिसाब व किताब दिखाना है, कैलकुलेशन होगी वहां पर, हिसाब व किताब लेने वाली शख्सियात कौन होंगी। ओके, ये बहुत अहम और तरबियती नुकात मौजूद है। इंशाल्लाह खुदावंद सुभान से दुआ कि खुदाए हम सब की आकिबत बखैर फरमा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इल्तिमास दुआ।